بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل برائٹ فیشن آئیڈیاز۔ تو ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے جو ڈیزائنس دیکھ رہے ہیں، جو آئیڈیاز آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، وہ بہت ہی اسٹننگ اور نیو شرٹس یعنی کرتیز اور ڈیزائننگ ہے، کرتا اسٹائل شرٹس ہیں، ڈفرینٹ ڈیزائنس کے ساتھ، بہت ہی پیارے پیارے شرٹس، کرتیز ڈیزائننگ ہے، انگرکھا اسٹائل میں، اور بھی راک اسٹائل شرٹس ہیں، ہر طرح کی ٹاپس کی ڈیزائننگ ہے، برینڈی شرٹس کی وتھ ٹراؤزر اینڈ سلیو۔ آج کل بھی ویسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ سلیو کا بہت ٹرینڈ چل رہا ہے، سلیو کی ڈیزائننگ کا، نیک کی ڈیزائننگ کا، اور ٹراؤزر بھی بہت ہی اسٹائلش چل رہے ہیں۔ اگر آپ لوگ سمپل شرٹ کے ساتھ اسٹائلش سلیو اور اسٹائلش ٹراؤزر بھی پہنیں گے تو وہ بھی بہت آؤٹ اسٹینڈنگ آپ لوگوں کا ڈریس بن جائے گا۔ اسی طرح آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ انگرکھا اسٹائل میں شرٹ ہے اور یہ فراک اسٹائل میں ہے، آپ لوگوں کے لیے بہت سے ڈفرینٹ اور امیزنگ ڈیزائنس دکھ رہے ہیں ہم لوگ۔ ٹراؤزرس کی ڈیزائننگ ہے، شرٹس پر ڈیزائننگ ہے، نیک پر، سلیوس پر، ہر طرح سے ڈفرنٹ ڈیزائننگ آپ لوگوں کو ملے گی ہماری ویڈیو میں، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو ڈیزائننگ پسند آئے گی۔ شرٹس کی، کرتیز کی لیٹسٹ ٹرینڈی ڈیزائنس ہیں 2019 کے، برینڈیڈ شرٹس ہیں، برینڈیڈ کرتیز ہیں، ڈیزائنر ڈریسز ہیں، یہ دیکھیں، وتھ شلوار، ٹراؤزر آپ لوگ کلپ بنا سکتے ہیں، ٹائٹس یا جینس کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں، کہ آپ لوگوں کی اپنی چوائس ہے، ہم آپ لوگوں کے لیے ہر طرح کی ڈیزائنس لے کر آتے ہیں۔ ویورز، یہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ کتنے ڈفرینٹ اور اسٹائلش ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ڈیزائن۔ ویورز، بہت ہی لیٹسٹ اور نیو ڈیزائن دکھ رہے ہیں ہم آپ لوگوں کے لیے، ڈیزائنر ڈریسز وتھ فلور پرنٹیڈ اور ڈفرینٹ فیبرک کے ساتھ ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں، یہ سمپل میں، پرنٹیڈ میں، ہر طرح کے کلرفل برانڈیڈ شرٹس کی ڈیزائن ہے، یہ آپ لوگ ویکینڈس پر پہن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیجولی ویئر بھی اس میں ڈریسز کی ڈیزائننگ ہے، بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنس دیکھ رہے ہیں، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری شرٹس کی ڈیزائننگ پسند آئے گی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ڈیزائنس پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اینڈ تک آپ کو ہر طرح کی نیو اور لیٹسٹ ڈیزائنس ملیں گے ہماری ویڈیو میں، بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنس ملیں گے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ویورز سبسکرائب کریں گے، ساتھ ساتھ بیل آئیکن پہ پریس کیجیے گا، اس سے جو آپ لوگوں کو بینیفٹ ملے گا ویورز وہ یہ ہوگا کہ جیسے جیسے ہم لوگ ویڈیوز لگائیں گے، آپ لوگوں کو ڈیلی بیسس پہ ہماری ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے جائیں گے، ڈیلی اپڈیٹس ملتے جائیں گی کہ ہم نے کس ٹائم پہ کون سی ویڈیو لگائی ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ڈفرینٹ ڈیزائن، ڈفرینٹ آئیڈیاز، ڈفرینٹ کلیکشن ہمارے چینل پر، ہر طرح کی نیو اور لیٹسٹ آئیڈیاز آپ لوگوں کو ملتے رہیں گے ہمارے چینل پر، دیکھتے رہیے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کمنٹ سیکشن میں جا کے ہمیں ضرور کمنٹس کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ڈیزائن کیسے لگے اور آپ لوگ کس طرح کے ڈیزائن دیکھنا چاہتے ہیں، تاکہ ہم آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق ڈفرینٹ ڈیزائن اور ڈفرینٹ آئیڈیاز لے کر آئیں۔ تو ویڈیو دینے کا بہت شکریہ ویورز۔ اگر آپ لوگ کرتیز کی، شرٹس کی کٹنگ اور سٹچنگ سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا دوسرا چینل ہے فیشن پلس 40، اس پر آپ کٹنگ اور سٹچنگ سیکھ سکتے ہیں، اور فیشن ڈیزائننگ آپ لوگوں کو ہمارے اسی چینل پر ملے گی۔ تو ملتی ہے میری نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔